ہمیں یہ ذہن میں رکھنا چاہیے کہ ہمارے اندر ہی وہ ایسے غدار دھوکے باز اور سہولت کار موجود ہیں جو ہماری ہمدردی کا راگ آپتے ضرور ہیں لیکن ان کے مفادات پنجابی فوج کے مفادات کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں اگر لوگ اکٹھے نہیں ہوتے تو انہیں تقسیم کر کے انہیں تقسیم رکھ کے پنجاب کے جرنیل یقیناً یہ معدنیات عالمی سامراجی ملٹی نیشنل کوتوں کے ساتھ مل کے کھودیں گے نکالیں گے بیچیں گے اور ہمیں پہلے سے بھی زیادہ غریب کریں گے ہیلو ناظرین میں ہوں ڈاکٹر امزدیو مرزا جس طرح سے بلوچستان کے اندر مادنیات کو لے کر ایک غم و غصہ پایا جاتا ہے کیونکہ پاکستان نے کہا ہے کہ وہ مادنیات بیچ کر اپنے قرضے اتارے گا یعنی پنجاب کی اشرافی اور پنجاب کے جرنیلوں کے لیے ہوئے قرضوں کو اتارے گا اسی طرح سے اب گلگت بلتستان کے اندر بھی شدید غم و غصہ پایا جاتا ہے اس حوالے سے کہ ان کی مادنیات کو پاکستان بیچے گا اور پاکستان سے مطلب پنجاب اپنے قرضے اتارے گا اس حوالے سے پہلے تو یہ ویڈیو دیکھیے جس میں یہ کہا گیا ہے کہ اگر گلگت بلتستان کی معدنیات کو چھڑا گیا تو گلگت بلتستان بلوچستان بن جائے گا اب بلوچستان کیا ہے وہ آپ سب اچھی طرح جانتے ہیں اور اس کا مفہوم کیا ہے وہ بھی مجھے آپ کو سمجھانے کی ضرورت نہیں دیکھیے یہ ویڈیو وزیر اعظم پاکستان کی کل جو سٹیٹمنٹ آئی تھی ہمارے جو ہیں ان کو نکال کے پاکستان کے قرضے ادا کرنے کے بارے میں تو میں وزیر اعظم پاکستان کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ ہمارے اوپر جتنا آپ نے خرچہ کیا تھا اس سے زیادہ تو آپ ہمارے ایک سو سپورٹ سے لے کے گئے ہیں اپنے اخراجات یہاں سے اور جو پچھلے دنوں گاڑی ایکسیڈنٹ دن ہو گئی سو بیشام میں اس سے دو کروڑ کے تو خالی موبائل نکلے ہیں ایک لاکھ موبائل اس کے اندر سے نکلے ہیں آپ اپنی چوریاں اپنے اشیاء اپنا نجائز پروٹوکول اپنا گیارہ آپ میڈ والا آپ نے جو پالیسی اختیار کی ہوئی ہے پاکستان میں آپ اپنے اخراجات کم کریں آپ ہمارے مادنیات ہمارے کو نکال کے اپنے قرضے اگر آپ ادا کرنے کی کوشش کریں گے تو یہ گلگت کے پہاڑ آپ کے قبرستان بنا کے چھوڑ دیں گے <تصفح> ہم آئین پاکستان میں جب شامل نہیں ہے ہم وزیراعظم کو ووٹ نہیں دے سکتے ہیں وزیراعظم ہمارا نہیں بن سکتا ہے تو ہمارے مادنیات اور ہمارے منلس نکال کے آپ اپنے وزیراعظم اور اپنے صدور اور اپنے کابینہ کی عیاشیوں کے لیے لگائیں گے ہم اس کی کبھی آپ کو اجازت نہیں دیں گے عیاشی کریں گے آپ کے منسٹر عیاشی کریں گے چوریاں کریں گے تمہاری حکومتیں آنے والی ہر حکومت چور آتی ہے یہاں پہ میں وزیراعظم پاکستان صاحب شہباز شریف صاحب ہمارے ان پہاڑوں سے اگر آپ ناجائز سے اگر کسی کو لیس پر دے کے اپنے قرضے ادا کرنے کی کوشش کریں گے تو یہ گلگت بلتستان میں یہ بلوچستان بن جائے گا چاہے جا, جا. اس کے لیے ہمیں اپنی جانوں کی قربانی دینی پڑے ہم دینے کے لیے تیار ہیں ہم نے اپنے آنے والی نسلوں کو غلام نہیں بنانا ہے ہم نے اپنے آنے والی نسلوں کو ان اللہ تعالیٰ ایک مضبوط قوم بنانا ہے اور اس کے لیے پوری جی بی گلگت بلتستان کی عوام ہمارے ساتھ کھڑی ہے. جی تو ناظرین یہ ویڈیو آپ نے دیکھا اب میں آپ کو تھوڑا سا گلگت بلتستان کے جو مادنیات ہیں ہماری ان کے بارے میں بتانا چاہتا ہوں کہ کیا مادنیات ہیں اس میں سب سے زیادہ امپورٹنٹ جو اس وقت ہے نمبر ون پہ وہ ہمارے قیمتی پتھر ہیں قیمتی پتھر ان میں گلگت بلتستان میں دنیا میں نے یہ نوٹس بنائے یہ میں پڑھ کے آپ کو سنا دا رہا ہوں دنیا بھر میں قیمتی پتھروں جیسے ایکوامرین ہے ٹوپاز ہے گرنائٹ ہے یاکوت ہے نیلم ہے یہ پتھر جو ہے اس کے لیے گلگت بلتستان مشہور ہے خاص طور پر ناظرین سکردو اور ہنزہ اور شگر کے علاقوں میں ایکوامرین کا پتھر اور گلابی ٹوپاز جو ہے پنک ٹوپاز یہ بھرپور تعداد میں موجود ہے نگر ویلی میں آلہ معیار کے زمرد جس کو ایمرلڈ کہتے ہیں وہ پائے جاتے ہیں اسی طرح سٹریٹیجک مادنیات جو ہوتی ہیں ان میں جس کو ریئر ارتھ منرلز بھی کہا جاتا ہے کئی علاقوں میں پائے جاتے ہیں مثلا آ, سیرم لتھیم نیوڈیمیم یہ جو ہیں ان کی موجودگی بھی پائی جاتی ہے ریڈیو ایکٹیو اور سٹریٹیجک مادنیات جیسے تھوریم ہے یورینیم ہے اور بسمرت ہے یہ بھی پائے جاتے ہیں پھر دھاتی مادلیات یعنی میٹل جو منرلز ہیں اس میں تانبا ہے سونا ہے سیسا ہے اور زنک کے ذخائر جو ہے یہ چترال اور استور اور غزر میں موجود ہیں علاقے کی جو آتش فشانی اور تل چھٹی چٹانے ہیں ان میں سلفائیڈ آئرنس کی موجودگی ثابت ہو چکی ہے اور پلاٹینم گروپ ایلیمنٹس ان کی تلا نکل جو ہے اس کی بھی موجودگی وہاں پہ بتائی جاتی ہے پھر سندتی مادنیات انڈسٹریل منرلز ان میں ماربل ہے گرینائٹ ہے ڈولومائٹ ہے ان کی بڑی مقدار موجود ہے جو تعمیرات اور برآمدات کے لیے استعمال کی جاتی ہیں بعض وادیوں میں گریفائٹ اور اسبیسٹوز بھی پائے جاتے ہیں اب چائنہ اور پاکستان آرمی جو ہے ان کی خاص توجہ ہے ان مادنیات کے اوپر اور میں آپ کو یہ بتاؤں کہ جو موجودہ کان کے منصوبے ہیں ان میں قیمتی پتھروں کے لیے پائلٹ منصوبہ وفاقی حکومت نے گلگت بلتستان میں قیمتی پتھروں کی کانکنی کٹنگ اور ویلیو ایڈیشن کے لیے ایک پائلٹ منصوبہ شروع کیا ہوا ہے تاکہ ان شعبوں کو بین الاقوامی معیار سے ہم آہنگ کر کے وہاں بیچا جا سکے اسی طرح سے چائنا اور پاکستان نے گلگت بلتستان میں قیمتی مادنیات خصوصاً ریئر ارتھ جو ایلیمنٹس ہیں اور سٹریٹیجک منرلز ہیں ان کی کانکونی پر اتفاق کر لیا ہے اور یہ عوام سے چھپائی جاتی ہیں باتیں علاقے میں بڑی تعداد میں قیمتی پتھر جو ہے وہ موجود ہیں جیسا میں نے بتایا اسکردو ہنزا اور شگر میں نگر ویلی میں آلہ میار کے ایمرلز کا میں آپ کو بتا چکا ہوں کہ وہ بھی وہاں پہ موجود ہیں اچھا سونے کا سن لیں سونا جو ہے غزر زلہ میں دریائے گلگت اور اس سے منسلک ندی نالوں میں پلیسر گولڈ یعنی ندیوں کی تیہ میں پایا جانے والا سونا دریافت ہوا ہے یہ سونا صدیوں سے مقامی لوگ روایتی طریقوں سے نکالتے آ رہے ہیں اسطور اور چترال کے سردی علاقے میں بھی سونے کی مادنیات کی موجودگی کے اثار ہیں جہاں خاص طور پر سلفائیڈ آئرنز جو ہے وہ بھی موجود ہیں اسی طرح سونے کے ذخائر جو ہے وہ ہنزہ اور نگر کے پہاڑی علاقوں میں بھی ہیں یہ پلیسر گولڈ جو ہوتا ہے یہ دریائی ریت سے نکالا جانے والا سونا ہے اور لوڈ گولڈ جو ہے وہ چٹانوں سے جو ہے وہ نکالا جاتا ہے تو یہ چلاس کے جو نواحی علاقے ہیں یہاں پہ یورینیم موجود ہے اب یورینیم دیکھیں آپ قیمتی دھاتیں یورینیم کی مقدار یہاں پائی جاتی ہے اسی طرح سے نیلتر میں اور برین اور دستور کے علاقوں میں بھی یورینیم موجود ہے یہ بتایا گیا ہے تو یہ قیمتی دھاتیں ہیں جو پاکستان نکالنا چاہ رہا ہے بلوچستان سے بھی گلگت بلتستان سے بھی اب اس ساری صورتحال میں مجھے آپ کو کوئی سمجھانے کی ضرورت نہیں ہے کہ یہ جو قیمتی دھاتے ہیں ان کا ایک رتی کا بھی فائدہ جو ہے وہ آج تک نہ تو گلگت بلتستان کے لوگوں کو ملا ہے اور نہ ہی بلوچستان کے لوگوں کو ملا ہے کب سے نکل رہی ہے گیس کب سے نکل رہی ہے آپ سوچیں بلوچستان میں گیس اس کا کوئی فائدہ ہوا ہے بلوچستان کو کوئی فائدہ نہیں ہوا کیوں کیونکہ وہ جرنیلوں کی عیاشیوں میں صرف ہو رہا ہے وہ پنجاب کی اشرافیہ کے عیاشیوں میں صرف ہو رہا ہے اور وہ بلوچستان سندھ پاکستانی اوکوپیٹ جموں کشمیر گلگت بلتستان خیبر پختونخوا کے جو اشرافیہ ہے وہ ملی ہوئی ہے ان کے ساتھ ان کی ملی بھگت کے بغیر تو یہ ہماری مادنیات کو نہیں لوٹ سکتے اس لیے بلوچستان ہو یا گلگت بلتستان ہو سندھ ہو یا خیبر پختونخوا ہو پی او جے کے ہو ہمیں یہ ذہن میں رکھنا چاہیے کہ ہمارے اندر ہی وہ ایسے غدار دھوکے باز اور سہولتکار موجود ہیں جو ہماری ہمدردی کا راگ لابطے ضرور ہیں لیکن ان کے مفادات پنجابی فوج کے مفادات کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں جڑے ہوئے ہیں اسی لیے پی او جے کے میں رینجرز تو بنائی جاتی ہے لیکن پی او جے کے کی مادنیات کی حفاظت کے لیے یا لوگوں کے معیار زندگی کو بلند کرنے کے لیے کوئی پالیسی تیار نہیں کی جاتی اور اب اگر گلگت بلتستان کے لوگ اور بلوچستان کے لوگ اور پی او جے کے, کے لوگ اور سندھ کے لوگ جن کی جن کا پانی چوری کرنے کا منصوبہ بنایا گیا ہے چھ نہروں کو کھود کے اور کے پی کے لوگ جہاں پہ سونے کے بہت بڑے ذخائر کا انکشاف ہوا ہے یہ اگر لوگ اکٹھے نہیں ہوتے تو انہیں تقسیم کر کے انہیں تقسیم رکھ کے پنجاب کے جرنیل یقیناً یہ مادنیات عالمی سامراجی ملٹی نیشنل کوتوں کے ساتھ مل کے کھودیں گے نکالیں گے بیچیں گے اور ہمیں اور پہلے سے بھی زیادہ غریب کریں گے دیکھتے رہیے میرا پروگرام ملتے ہیں اگلے پروگرام میں اس وقت تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے